बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज़ में खुशामदीद। मैं हूँ सोनिया शेख और मैं हूँ ज़ैनब रॉय। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। खबर देंगे आपको कि इसराइल बाज ना आया। अल-हिली अस्पताल के बाद अल-कुद्स अस्पताल को भी निशाना बनाने की कोशिश की जा रही है। सिहोनी फौज ने अस्पताल के बेस के करीब हमला किया है, जबकि ICU इंक्यूबेटर्स वार्ड्स में भी धुआं भर गया है। 24 रोज़ में भी इसराइली बमबारी का सिलसिला जारी है। मजीद 30 अफराद शहीद हो चुके हैं और तादाद 8000 से भी तजावुज़ कर गई है। 3000 से ज़ायद बच्चे भी शामिल हैं। गजा में जारी इंसानी बहरान ने पूरी दुनिया में हलचल मचा दी है। UN सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने सूरत हाल को डरावना ख्वाब करार दे दिया है। पोप फ्रांसिस ने फौरी जंग बंदी का मुतालबा कर दिया। गजा में आग और खून का खेल जारी। सिहोनी फौज की वहशियाना कार्रवाइयां, फलस्तीनियों पर एक एक दिन भर। अहले गजा की हालत जार पर आलमी बरादरी भी तशवीश में मुब्तला है। UN सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस का कहना है कि गजा की तेजी से बिगड़ती सूरत हाल किसी डरावने ख्वाब से कम नहीं है। उन्होंने फौरी जंग बंदी का मुतालबा किया है। अरब लीग ने गजा में वाटर सप्लाई नेटवर्क और बुनियादी ढांचे को तबाह करने को जंगी जुर्म करार दे दिया। सेक्रेटरी जनरल अरब लीग ने कहा, इसराइल तबाही फैलाकर मकीनों को हिजरत पर मजबूर नहीं कर सकता। उन्होंने चैलेंजेस से निपटने के लिए अरब मुमालिक के मुश्तरका पॉलिसी अपनाने पर जोर दिया। स्पेन की वजीर समाजी इंसाफ ने यूरोपीय यूनियन से जारहियत पसंद इसराइल के साथ ताल्लुकात खत्म करने का मुतालबा किया। उन्होंने कहा, फलस्तीनियों की नस्लकुशी पर सिहोनी रियासत पर पाबंदियां आयद की जाएं। इसराइल रेड लाइन अबूर न करे वरना एक्शन पर मजबूर हो जाएंगे। ईरानी सदर इब्राहिम राइसी ने खबरदार कर दिया। ईरान ने जंगी मशकें भी शुरू कर दी। पोप फ्रांसिस का कहना था कि जंग हमेशा शिकस्त होती है, कमजोरों को बर्बाद करना संगीन गुनाह है। उन्होंने इंसानियत का वास्ता देते हुए जंग बंदी की अपील की है। गजा में इसराइल की जमीनी कार्रवाई के बाद सूरत हाल मजीद खराब हो गई है। आलमी रहनुमाओं के राबतों में तेजी आ गई है। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने अमेरिकी सदर जो बाइडन को फ़ोन किया और इसराइल फ़लस्तीन जंग पर तबादला ख्याल किया गया। बरतानवी वज़ीर आज़म ऋषि सुनक और फ्रांसीसी सदर मैक्रोन के दरमियान भी टेलीफोनिक राबता हुआ। दोनों रहनुमाओं ने गजा में इंसानी इमदाद की फौरी फराहमी की ज़रूरत पर भी जोर दिया। गजा में फ़लस्तीनियों पर होने वाले इंसानियत सोज़ मुज़ालिम ने आलमी ज़मीर को झंझोड़ कर रख दिया है। दुनिया भर में इसराइल के खिलाफ अवाम सड़कों पर निकल आए हैं। मुख्तलिफ ममालिक में फ़लस्तीन के हक में मुजाहिरे किए गए और स्वीडन के शहर माल्मो में इसराइल के खिलाफ एहतजाज किया गया। मुजाहिरीन ने दुनिया के या मज़ीद जानते हैं बोल न्यूज़ के नुमाइंदे ज़ुबैर हुसैन से। जी ज़ुबैर, बताइएगा क्या कहना है मुजाहिरीन का? आज स्वीडन की तारीख का एक अजीमुल शान एहतजाज जिसे आप कह सकते हैं, वो आज स्वीडन के शहर माल्मो में हो रहा है। स्वीडन के शहर माल्मो की अहमियत यूरोप में इस तरीके से कुछ ज़्यादा है कि ये डेनमार्क के दारुल हुकूमत कोपनहेगन के साथ है। इसराइली वज़ीर आज़म की हालिया प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद यहाँ पर ना सिर्फ मुसलमानों में बल्कि फ़लस्तीन की हिमायती दूसरी कौमियतों में भी शदीद गम गुस्सा पाया जाता है। हर 15 मिनट में एक बच्चे की शहादत की खबर ने यहाँ की आवाम को सरापा एहतजाज किया हुआ है। लोगों का ये मुतालबा है कि जंग बंदी जो है वही इस मामले का हल है। उनको चाहिए कि वो फ़लस्तीन के मसले पे फौरी जो है वो अपना रद्द अमल दिखाएं और फौरी तौर पे जंग बंदी करें। जी, बहुत शुक्रिया ज़ुबैर इस हवाले से आगाह करने के लिए। और अब आपको बताएं, हमास ने आखिरी गोली, आखिरी सांस और खून के आखिरी कतरे तक लड़ने का ऐलान कर दिया है। जदीद तरीन गाइडेड मिसाइल से इसराइल के हलाकत खेज़ बख्तरबंद ट्रक टाइगर के परखच्चे उड़ा दिए गए हैं। हमले की फुटेज जारी कर दी गई। हमास का इजरायली ज़मीनी कार्रवाइयों का भरपूर जवाब देने का अज़्म, आखिरी गोली, आखिरी सांस और खून के आखिरी कतरे तक लड़ने का ऐलान। इजराइल के टाइगर कैरियर को गाइडेड मिसाइल से निशाना बना दिया। अल-क़स्साम ब्रिगेड ने एंटी टैंक शिकन मिसाइल चलाकर मगरबी दुनिया को हैरान कर दिया। ब्रिगेड ने एक फुटेज जारी की है जिसमें इजराइल की एक बख्तरबंद को गाइडेड मिसाइल से निशाना बनाते हुए दिखाया गया है। हमास मिसाइल लगने से इजराइल के जदीद तरीन बख्तरबंद ट्रक टाइगर के परखचे उड़ते हुए देखे जा सकते हैं। इजराइल की जानिब से अभी तक ना तो इस वाक़े की तस्दीक की गई है और ना ही तरदीद। ताहम इस फुटेज ने इजराइल के हामियों की नींदें उड़ा दी हैं। अल-क़स्साम ने एंटी टैंक मिसाइल टेक्नोलॉजी से कई टैंकों को भी इससे कबल तबाह कर दिया है। हमास के रहनुमा याहिया अल-निस्वार ने कहा है कि वो इसराइली कैदियों की रिहाई के लिए इसराइल से मुआहिदा करने के लिए तैयार हैं। बदले में इसराइल में कैद तमाम फ़लस्तीनियों को रिहा करना होगा। बयान में उनका कहना था कि हमास इस मुआहिदे को फौरी तौर पर नाफिज करने के लिए तैयार है। गजा में काम करने वाली इंसानी हुकूक की तंजीमों ने भी आलमी बरादरी से कैदियों की रिहाई के लिए मुआहिदे की हिमायत का मुतालबा किया है।
غزہ میں ہزاروں بھوکے پیاسے فلسطینی اقوام متحدہ کے ویئر ہاؤس پر ٹوٹ پڑے، بنیادی ضرورت کی چیزیں نکال کر لے گئے۔ سربراہ اقوام متحدہ کا ایک بار پھر غزہ اسرائیل جنگ بندی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ سیکرٹری جنرل نے کہا ہے کہ یہ جنگ ایک ڈراؤنا خواب ہے۔ UAE کی درخواست پر سلامتی کونسل کا اجلاس آج طلب کر لیا گیا۔ فلسطینیوں کا غصہ اور صبر آخری حدوں کو چھونے لگا۔ غزہ میں ہزاروں بھوکے پیاسے فلسطینی عوام اقوام متحدہ کے ویئر ہاؤس پر ٹوٹ پڑے، آٹا اور دیگر کھانے پینے کی اشیاء نکال کر لے گئے۔ اسرائیل کے 24 گھنٹے میں 450 حملے، غزہ کھنڈر بن گیا۔ صہیونی فورسز نے الشفا اسپتال کے قریب بم برسائے، القدس اسپتال خالی کرنے کی دھمکی بھی دے رکھی ہے۔ سربراہ اقوام متحدہ کا ایک بار پھر غزہ اسرائیل جنگ بندی کا مطالبہ۔ سیکرٹری جنرل نے کہا ہے کہ یہ جنگ ایک ڈراؤنا خواب ہے، فوری روکی جائے۔ غزہ میں جاری قتل عام پر بالی ووڈ انڈسٹری کو بھی ہوش آ گیا ہے۔ آسکر ایوارڈ یافتہ اداکارہ اینجلینا جولی نے کہا کہ نہتے انسانوں کے قتل عام کو جائز قرار نہیں دیا جا سکتا۔ نامور امریکی ماڈل بیلا حدید نے اسرائیلی جارحیت کو روکنے کے لیے امریکی صدر بائیڈن کو خط لکھ دیا۔ خط پر نامور فنکاروں نے بھی دستخط کیے۔ غزہ کے نہتے مظلوموں کی صدائیں سن کر ہالی ووڈ فنکاروں نے چپ توڑ دی۔ آسکر ایوارڈ یافتہ اداکارہ اینجلینا جولی نے غزہ میں جاری جارحیت کو مسترد کر دیا۔ اداکارہ نے انسٹاگرام پر ایک پوسٹ میں لکھا، نہتے انسانوں کے قتل عام کو جائز قرار نہیں دیا جا سکتا۔ نامور امریکی ماڈل بیلا حدید نے اسرائیلی قتل عام کو رکوانے کے لیے امریکی صدر کو خط لکھ دیا۔ بیلا نے خط میں لکھا، معصوم زندگیاں خطرے میں ہیں اور امریکہ نے اسرائیل کو کھلی چھوٹ دے رکھی ہے۔ دوا لپا، انڈریو میکلمور، ڈیپلو کیرولائن سمیت مختلف فنکاروں نے خط پر دستخط بھی کیے۔ امریکی یہودی ٹک ٹاکر غزہ کی صورتحال پر آپ دیدہ ہو گئی۔ ٹک ٹاکر نے اپنے پیغام میں کہا، اسرائیل نے میرے لوگوں کو مشتعل کر دیا ہے۔ اسرائیل کو انٹیلیجنس میں بھی شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ ہیک ٹی ویسٹ گروپ نے اسرائیلی انٹیلیجنس سروس موساد کا پروگرام ہیک کرنے کا دعویٰ کر دیا ہے۔ ہیک ٹی ویسٹ گروپ کی موساد کے ڈیٹا تک رسائی کے بعد دنیا میں نئی بحث چھڑ گئی ہے۔ انٹیلیجنس پر بلین ڈالرز خرچ کرنا اسرائیل کے کسی کام نہ آیا۔ ہیک ٹی ویسٹ گروپ نے اسرائیلی انٹیلیجنس سروس موساد کا سسٹم ہیک کر دیا۔ ہیکرز نے موساد کے اہم اراکین کے نام، ای میل اور آپریشنز کا ڈیٹا بھی لیک کر دیا۔ ہیکرز نے کارروائی کو غزہ میں جاری نسل کشی کا بدلہ قرار دیا۔ اس سے پہلے ہیکرز نے اسرائیلی ٹی وی کو بھی ہیک کیا تھا۔ اسرائیلی ٹی وی پر فلسطین کا نغمہ چلایا گیا تھا۔ ہیک ٹی ویسٹ گروپ کی اہم ڈیٹا تک رسائی نے دنیا کے سامنے اسرائیلی نام نہاد انٹیلیجنس اہلیت کی پول کھول دی ہے۔ پوری دنیا میں اسرائیل کے خلاف شدید غم و غصہ اپنی حدوں پر پہنچ رہا ہے۔ روس کے مسلم آبادی والے علاقے داغستان کے ایئرپورٹ پر ہزاروں شہریوں نے احتجاج کیا اور اسرائیل دارالحکومت تل ابیب سے آنے والی اسرائیلی ایئر لائن کو داغستان کی سرزمین پر لینڈ کرنے سے روکنے کا بھی مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ انتظامیہ نے اسرائیلی طیارے کے مسافروں کو طیارے کے اندر رہنے کی ہی ہدایت کی ہے۔ مظاہرین گیٹ توڑ کر آنے والی اسرائیلی فلائٹ سے پہلے ہوائی اڈے پر پہنچ گئے۔ مشتعل مظاہرین کی جانب سے اسرائیلی مسافروں پر پتھراؤ کا بھی خدشہ ہے اور مظاہرین نے ایئرپورٹ پر سخت توڑ پھوڑ بھی کی ہے۔ فلسطین پر اسرائیل کی بدترین جارحیت کے خلاف پاکستان کے طول و عرض میں شدید احتجاج کیا گیا ہے۔ اسلام آباد میں جماعت اسلامی کی جانب سے احتجاجی مارچ کیا گیا۔ سراج الحق کا کہنا تھا، اسرائیل کے ظلم کے خاتمے تک تحریک جاری رہے گی، جبکہ 19 نومبر کو لاہور میں ملین مارچ کریں گے۔ کوئٹہ میں JUI بڑا احتجاجی پنڈال سجا لیا گیا۔ اسرائیل کی جنگی جرائم، پاکستان میں عوام میں شدید غم و غصہ۔ اسلام آباد میں جماعت اسلامی کی جانب سے غزہ مارچ کا اہتمام کیا گیا۔ خواتین و بچوں سمیت شہریوں کی بڑی تعداد شریک تھی۔ خطاب میں امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے کہا کہ بیت المقدس کی آزادی کا جہاد ہر مسلمانوں پر فرض ہے۔ اسرائیل کو اس کی دہشت گردی سے باز رکھنے کے لیے عملی قدم اٹھانا ہوگا۔ یہ بیت المقدس کے آزادی کا جہاد، یہ قبلہ اول کے آزادی کا جہاد، یہ عربوں کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ہر کل و مسلمان کا مسئلہ ہے۔ علامہ امین شہیدی کا کہنا تھا کہ وہ دن دور نہیں جب ظلم اور صہیونی طاقتیں ختم ہو جائیں گی۔ یہ قانون قدرت ہے، ظلم جتنا بڑھے گا اتنا بڑا طوفان آئے گا، وہ عظیم انسانی طوفان خس و خاشاک کی طرح سے بہا کر لے جائے گا۔ کوئٹہ میں بھی JUI کے اجتماع میں بڑی تعداد میں عوام امڑ آئے۔ کارکنوں نے فلسطین کی آزادی کے لیے فیصلہ کن اقدام کا مطالبہ کیا۔ پاکستان مسلم لیگ قاف نے بھی لاہور میں فلسطین کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے مظاہرہ کیا۔ چودھری سرور نے کہا کہ دنیا اسرائیل کو فلسطین پر ظلم سے روکے۔ کہ جس طریقے سے اسرائیل فلسطین میں جینوسائیڈ کر رہا ہے، نہتے
मुसलमानों का खून बहा रहा है, क्या आपकी आंखें बंद हो गई हैं? क्या आप इस जुल्म को, इस बर्बरियत को अपनी आंखों से नहीं देख सकते? डेरा इस्माइल खान में भी खवातीन और बच्चों ने रैली निकाली। जहानिया और कश्मीर में भी सड़कें इजराइल मुर्दाबाद के नारों से गूंजती रहीं। तुम जिन्हें दहशतगर्द कहते हो, हम उन्हें मुजाहिद कहते हैं। हुक्मरानों को कहता हूं कि वक्त का तकाजा है कि अमेरिका के खिलाफ खड़े हो जाओ। कोयटा में तूफान अक्सा कॉन्फ्रेंस से मौलाना फजल रहमान का खिताब। उन्होंने अरबी ज़बान में हमास को भी साथ देने की यकीन दहानी करवा दी। कहा, यहूदी लॉबी पर वाज़ेह करते हैं कि हमने तुम्हारे एजेंट को शिकस्त दे दी है। दुनिया में एक वाज़ेह नजरियाती तकसीम है। तुम जिन्हें दहशतगर्द कहते हो, हम उन्हें वक्त का मुजाहिद समझते हैं। मैं अपने मुल्क के हुक्मरानों से भी कहना चाहता हूँ कि अब अमेरिका की गुलामी का पट्टा गर्दन से उतार दो और तन कर उसके सामने खड़े हो जाओ। नहनु नक़िफ़ुल यौम बिक़ुलूब मुअमिना व ज़माइर मुतअस्सिरा इला जानिब सुमूदिकुम। नहनु नअलमु जय्यदन मुन्ज़ु उक़ूदिन ज़िद्द अल-इह्तिलाल अल-इसराईली अल-गाशिम व हुकूक़कुम अल-मशरूआ। हम पाकिस्तानी कौम अपने फलस्तीनी भाइयों के साथ शाना बशाना खड़े हैं। मैं दुनिया भर की यहूदी लॉबी पे वाज़ेह करना चाहता हूँ कि तुमने पाकिस्तान में अपनी जिस एजेंट को भेजा था, हमने आज उसको शिकस्त दे दी है। आगे बढ़े, आपको बताएं कि इस्लामी ममालिक गजा के मामले पर इसराइल से अपने सफ़ीरों को वापस बुलाकर तल अबीब से सिफारती ताल्लुक़ ख़त्म करें। सदर मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन खैबर पख्तूनख्वा आगा जहांज़ेब कहते हैं, इसराइली मज़ालिम पर दुनिया की खामोशी मुजरिमाना है। पूरी दुनिया फ़लस्तीन की मदद और जंग रुकवाने में अपना किरदार अदा करे। आज पूरी दुनिया दो हिस्सों में तकसीम हो चुकी है। एक वो जो हुर्रियत पसंद हैं और अहले हक हैं, बाज़मीर हैं, उनके गिरोह, और एक वो के जो जुल्म और बर्बरियत चाहते हैं। तो ये अलमिया है पूरी दुनिया के लिए भी, इस जुल्म पे क्यों कर खामोश हैं और इनके ज़मीर मर चुके हैं। मैं तो ये कहता हूँ कि पूरे अहले इस्लाम को चाहिए था कि सिर्फ ज़बानी जमा खर्च से काम न लेते, ज़बानी हिमायत न करते, बल्कि इस मैदान में अमली तौर पर वारिद होते। मौलाना मारूफ आलिम दीन मौलाना तारिक जमील के साहबजादे मौलाना आसिम जमील गोली लगने से जाँ बहक हो गए हैं। मौलाना तारिक जमील ने कौम से दुआओं की अपील की है। मारूफ मजहबी स्कॉलर मौलाना तारिक जमील के साहबजादे आसिम जमील गोली लगने से जाँ बहक हो गए। मौलाना तारिक जमील ने बेटे की मौत पर कहा है कि तलम्बा में मेरे बेटे आसिम जमील का इंतकाल हो गया है। इस हादसाती मौत ने माहौल को सोगवार बना दिया है। मौलाना तारिक जमील ने कौम से अपील करते हुए कहा है कि आप सबसे गुजारिश है, इस गम के मौके पर हमें दुआओं में याद रखें। अल्लाह मेरे फर्जंद को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। RPO मुल्तान सुल्तान चौधरी ने इब्तिदाई रिपोर्ट के मुताबिक बताया, मौलाना तारिक जमील का बेटा नफ्सियाती मसाइल का शिकार था। आसिम जमील कई सालों से नफ्सियाती अद्वियात का इस्तेमाल कर रहा था। आसिम जमील ने जिम में दौरान वर्जिश गार्ड से पिस्तौल छीनकर खुद को गोली मारी। आसिम जमील ने पसंद की शादी की थी और बाद में उनकी तलाक हो गई थी। पंजाब पुलिस की जानिब से वाक़े के हवाले से मजीद तफ्तीश की जा रही है। मारूफ मजहबी स्कॉलर मौलाना तारिक जमील के बेटे के इंतकाल पर अहम हुकूमती, सियासी और समाजी शख्सियात की जानिब से ताज़ियत का सिलसिला जारी है। मौलाना तारिक जमील को बड़ा सदमा, जवान बेटे की मौत। पाकिस्तान समेत दुनिया भर से ताज़ियत का सिलसिला जारी। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने मारूफ आलिम दीन मौलाना तारिक जमील के बेटे आसिम जमील के जाँ बहक होने पर गहरे दुख और गम का इजहार किया। अहले खाना के लिए सब्र जमील की दुआ की। कहा, अल्लाह ताला मरहूम को अपने जवारे रहमत में जगह अता फरमाए। साबिक़ वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ का आसिम जमील की वफ़ात पर दिली दुख और अफसोस का इजहार। कहा, इस हादसे पर हम सब आपके गम में शरीक हैं। मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज का मौलाना तारिक जमील के बेटे की नागाहानी मौत पर इजहार अफसोस का ट्वीट। लिखा, अल्लाह ताला आपको ये सानिया बर्दाश्त करने की हिम्मत अता फरमाए, मरहूम को जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए। साबिक़ वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी का भी गहरे दुख और गम का इजहार। बोले, मौलाना तारिक जमील के जवां साला बेटे की वफात पर दिल उदास है। निगरान वज़ीर आला सिंध जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर और स्पीकर पंजाब असम्बली सरदार सब्तैन खान ने भी सदमे
ہونے کا اظہار کیا۔ نگراں وفاقی وزیر اطلاعات مرتضی سولنگی کا مولانا طارق جمیل اور اہل خانہ سے اظہار تعزیت، کہا جوان سالہ بیٹے کا جاں بحق ہونا ایک باپ کے لیے ناقابل برداشت صدمہ ہے۔ نگراں وفاقی وزیر داخلہ سرفراز بگٹی نے بھی تعزیت کا اظہار کیا، مرحوم کی روح کو ابدی سکون کی دعا کی۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری اور میئر کراچی مرتضی وہاب کا بھی افسوس کا اظہار، کہا مولانا طارق جمیل کے جوان سال صاحبزادے کے انتقال پر دل رنجیدہ ہے۔ کھیل کے میدان کا رخ کریں اور آپ کو بتائیں کہ بھارت میں موجود پاکستانی کرکٹرز نے سینٹرل کانٹریکٹ پر دستخط کر دیے ہیں۔ ترجمان کے مطابق سینٹرل کانٹریکٹ میں تاخیر کھلاڑیوں کے تحفظات کی وجہ سے ہوئی تھی اور دستخط کے بعد کھلاڑیوں کی ادائیگیاں جلد شروع ہو جائیں گی۔ ہماری ٹیم کا ماضی ایسا ہی رہا ہے کہ مشکل وقت میں اچھا کھیلتے ہیں۔ سٹار بلے باز فخر زمان مسلسل 4 شکستوں کے باوجود پر امید ہے۔ کہتے ہیں جب ہارتے ہیں تو گروپ بندی اور بہت سی منفی خبریں چلتی ہیں۔ لڑکے اس وقت دکھی ہیں۔ شاہین اور حارث خود بتا سکتے ہیں کہ ان کے ذہن میں کیا چل رہا ہے۔ عالمی کپ کرکٹ میں بھارت نے انگلینڈ کو 100 رن سے شکست دے کر مسلسل چھٹی کامیابی حاصل کر لی ہے۔ انڈیا نے انگلینڈ کو جیت کے لیے 230 رنز کا ہدف دیا ہے، تاہم انگلش ٹیم 34.5 اوورز میں 129 رنز پر ہی ڈھیر ہو گئی۔ پوائنٹس ٹیبل پر بھارت 12 پوائنٹس کے ساتھ پہلی پوزیشن پر، جبکہ جنوبی افریقہ 10 پوائنٹس کے ساتھ دوسرے نمبر پر آ چکا ہے اور پوائنٹس ٹیبل پر پاکستان کا نمبر 6 ہے۔ عالمی کپ میں جہاں رنز کے ڈھیر ہیں تو وہیں وکٹوں کے بھی ریل پیل ہے۔ کس نے کتنی وکٹیں گرائی ہیں، اس حوالے سے جانتے ہیں ساتھ ہی اینکر پرسن آمنہ کھٹانہ سے۔ جی آمنہ۔ جہاں رنز کی ڈھیر ہیں وہیں وکٹوں کی بھی ریل پیل ہے۔ آسٹریلیا کے لیگ سپنر ایڈم زمپا 6 میچز میں 16 وکٹ کے ساتھ ٹورنامنٹ کے کامیاب ترین بالر ہے۔ دوسرا نمبر بھی ایک سپنر نیوزی لینڈ کے سینٹنر کا ہے۔ سینٹنر اب تک 14 وکٹیں اپنے نام کر چکے ہیں۔ تیسرے نمبر پر جنوبی افریقہ کے مورکو جینسن موجود ہیں۔ جینسن اب تک 6 میچز کھیل کر 13 شکار کر چکے ہیں۔ ٹاپ بالرز کی فہرست میں چوتھا نام پاکستان کے شاہین شاہ آفریدی کا ہے۔ آفریدی کی حاصل کردہ وکٹوں کی تعداد 13 ہے۔ جنوبی افریقی پیسر کوئٹزی 5 میچز میں 12 وکٹیں حاصل کر چکے ہیں۔ اس اعتبار سے وہ ٹاپ 5 بالر میں 5ویں نمبر پر براجمان ہے۔ ملک کو دہشت گردی سے پاک کرنے کا مشن۔ بلوچستان کے ضلع وران میں سرچ آپریشن، فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان فائرنگ کے تبادلے میں 2 دہشت گرد مارے گئے اور 2 زخمی ہو گئے۔ بہادری سے لڑتے ہوئے پاک فوج کے 2 جوانوں نے جام شہادت نوش کیا۔ شہداء میں نائب صوبیدار آصف عرفان اور سپاہی عرفان علی شامل ہیں۔ ISPN کا کہنا ہے کہ فورسز دہشت گردی کی لعنت کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں۔ بہادر جوانوں کی قربانیاں عزم کو مضبوط کرتی ہیں۔ مزید دیوار سے لگائے تو دیوار گر جائے گی۔ رہنما MQM پاکستان خالد مقبول صدیقی کا کراچی میں جلسے عام سے خطاب، بولے ہم جاگیردارانہ جمہوریت کے خلاف ہیں۔ صوبے دھرتی ماں نہیں ہو سکتے، جبکہ اگر کوئی دھرتی ماں ہے تو وہ صرف پاکستان ہے۔ انہوں نے مزید کیا کہا، آئیے جانتے ہیں۔ ہمیں مزید دیوار سے لگایا گیا تو یہ دیوار اس قابل نہیں گر جائے۔ میں جاگیردارانہ جمہوریت کے خلاف کھڑا ہوں۔ ہم کہتے ہیں اور یقین رکھتے ہیں کہ اگر کوئی دھرتی ماں ہے وہ پاکستان ہے۔ پاکستان کی صوبے دھرتی ماں نہیں ہو سکتے۔ 15 سالوں سے پیپلز پارٹی کی حکمرانی ہے، سب چیزیں تباہ برباد ہیں۔ کراچی کو بھی لاڑکانہ بنا دیا، اس سے بدتر بنا دیا۔ آج دنیا چاند پر جا رہی ہے اور کراچی میں کھلے ہوئے گٹر ڈھکن نہ ہونے کی وجہ سے بچے گر کر مر رہے ہیں۔ یہ ثابت ہو گیا کہ MQM کے علاوہ کوئی اور اس کراچی کو بنانے والا، سنوارنے والا نہیں ہے۔ MQM پاکستان سیاسی دوڑ میں تیزی کے ساتھ کامیابیاں سمیٹنے لگی ہے۔ کراچی میں TLP کی بڑی وکٹ اڑ گئی ہے اور تحریک لبیک پاکستان کراچی ڈویژن کے سابق امیر علامہ رضی حسینی اور علامہ مدنی حسین MQM پاکستان میں داخل ہو چکے ہیں۔ کراچی لیاقت آباد میں تیسرے جلسے کے دوران TLP کارکنان کی بڑی تعداد نے بھی MQM میں شمولیت اختیار کی ہے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ نگراں حکومت زیادہ نہیں چل سکتی، الیکشن تو کروانے ہی ہوں گے۔ صرف پیپلز پارٹی ہی الیکشن کی تاریخ کا مطالبہ کر رہی ہے۔ نون لیگ کا مطالبہ سامنے نہیں آیا ہے۔ IMF بھی چاہتا ہے کہ ملک میں الیکشن ہوں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما نثار کھوڑو کی بول کے پروگرام اب بات ہوگی میں گفتگو، انہوں نے مزید کیا کہا ہے، آئیے آپ کو بھی سناتے ہیں۔ نظام چل نہیں سکتا کہ بغیر الیکشن کیے ہوئے نگراں حکومت چلتی جائے۔ ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ جی الیکشن ڈیٹ اناؤنس کی جائے۔ IMF چاہے گا کہ ملک میں پاکستان میں الیکشن ہوں،
हमारी पार्टी ने या किसी और पार्टी ने ये डिमांड नहीं किया कि पीटीआई को इलेक्शन में हिस्सा लेने से रोका जाए, उस पर बैन नहीं है, इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर सकती है। हमारे जलसे से नून लीग और पीटीआई को बहुत तकलीफ हुई है। आइंदा इलेक्शन से पहले चेयरमैन पीटीआई की अहलिया जेल में होंगी। इस्तेहकाम में पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा फयाजुल हसन चौहान की प्रोग्राम बस बहुत हो गया में बातचीत। कहा, आइंदा इलेक्शन में किसी पार्टी की हवा नहीं चलेगी, बल्ले का निशान नफरत का निशान बन चुका है। आइंदा इलेक्शन में पीटीआई का कोई मुस्तकबिल नहीं है। परवेज इलाही को पीटीआई छोड़कर आईपीपी में आना चाहिए। लीग और पीटीआई के मिर्गी पड़ी हुई थी, कल गशी के दौरे पड़े हुए थे, उनको एक नरगसियत का शिकार थे ये लोग कि शायद हमारे अलावा कोई जलसा ही नहीं कर सकता। इलेक्शन से पहले मिसेस चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने जेल में होना है अपनी करप्शन, अपनी बदयांती और अपने सारे केसेस की वजह से। मैं आपको अपनी एक पॉलिटिकल परसेप्शन और एनालिसिस बता दूं, इस दफा का इलेक्शन किसी पॉलिटिकल पार्टी की हवा का नहीं, बल्ला इंतखाबी निशान क्योंकि सिंबल ऑफ हेट्रेड बन गया है। मैं चौधरी परवेज इलाही साहब को दिल की अथाह गहराइयों से खराज तहसीन पेश करूंगा। मेरे कागजों में उनको छोड़ देना चाहिए, उन्हें इस कैंप पे आ जाना चाहिए, हमारी तरफ आ जाना चाहिए। इस्लामाबाद में पाइट के फ़िक्र अंगेज़ मेले का इख्तिताम हो गया। 26 सेशंस में माहिरीन के मुबाहिसे और तजावीज़ से मुल्क की इस्तेहकाम के लिए पॉलिसियाँ बनाने में मदद मिलेगी। वाइस चांसलर पाइट डॉक्टर नदीम उल हक का कहना था कि मुल्क को ऐसी अशराफिया की ज़रूरत नहीं है जो खेलने के बजाय विकटें उठाकर भाग जाए। साबिक चेयरमैन नेपरा तौसीफ एच फारूकी ने कहा है कि पाक फ़ौज ISFC के ज़रिए मुल्क की इस्तेहकाम लाने के लिए कोशा है। पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स का 2 रोज़ा इकॉन फेस्ट तमाम तर रानाइयों के साथ इख्तिताम पजीर हो गया। इस्लामाबाद में पाक चाइना सेंटर में 3 मुख्तलिफ हॉल्स में बैक वक्त 3 सेशंस जारी रहे। मईशत, सियासत, तालीम व तवानाई, IT समेत मुख्तलिफ 26 मौज़ूआत पर माहिरीन ने इज़हार ख़याल किया। इख्तितामी रोज़ मुज़ाकरे से खिताब में वाइस चांसलर डॉक्टर नदीम उल हक का कहना था, हमें अशराफिया की नए सिरे से मेरिट पर तारीफ़ करने की ज़रूरत है। हमें एलीट की डेफिनेशन भी सॉर्ट आउट करनी है। हमने एलीट वो बनानी है जो गेम जीते, एलीट वो नहीं बनानी जो विकेट लेके भाग जाए। यहाँ तो विकेट लेके भागने वाली एलीट है ना, तो हमने गेम जीतने वाली एलीट बनानी है। सीनियर सहाफ़ी हबीब अकरम का कहना था, पाकिस्तान में अशराफिया नौसरबाजों के गिरोह का दूसरा नाम बन गया। पाकिस्तान में अशराफिया की तारीफ़ कोई दुरुस्त नहीं है। उसकी वजह यह है कि यहाँ पे हर पैसे वाले को शरीफ या अशराफिया में समझा जाता है। ये नौसरबाजों का एक गिरोह होता है जो पाकिस्तान के वसाइल पर काबिज़ है और ख़ुद को अशराफिया में या एलीट में शामिल समझता है। एनर्जी में गवर्नेंस मुबाहिसे में हिस्सा लेते हुए साबिक चेयरमैन नेपरा तौसीफ एच फारूकी ने कहा, हमें गवादर पर खुसूसी तवज्जो की ज़रूरत है। मसाइल तो बहुत हैं, सबसे बड़ा मसला तो यही है कि हमारी बिजली की कीमत बहुत ज़्यादा है। अफोर्डेबिलिटी हमारा एक बहुत बड़ा मसला है। क्वालिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी हमारा एक बहुत बड़ा मसला है। अफोर्डेबल इलेक्ट्रिसिटी भी हो, लेकिन अगर उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है, सस्टेनेबिलिटी नहीं है, तो वो भी एक बहुत बड़ा मसला है। आलमी बैंक की क्रिस्टीना वाइजर ने कहा, पाकिस्तान के मौजूदा मुआशी मॉडल की वजह से गुर्बत में कमी नहीं हो पा रही। डॉक्टर सोबिया खुर्रम बोली, मेडिकल के शोबे में 70% खवातीन आ रही हैं, तो फैसला साज ऐवानों में क्यों नहीं आ सकते। हम में से कब किसी ने सुना है कि there is a chairperson PND in Punjab? All the chief secretaries in all the provinces would essentially be males. Do we have any secretary finances who are females? Why are women in these important positions? They are not occupying, even if not central, they're just positions where policies are essentially being made for women. पाइट की तरफ से माहिरीन की मुख्तलिफ मौज़ूआत पर दी गई तजावीज़ को दस्तावेजी शक्ल देने का ऐलान किया गया है ताकि इन्हें पॉलिसी साज इदारों से शेयर किया जाए। पाइट ने पाक चाइना सेंटर में 26 अहम मामलात पर माहिरीन को जमा करके उनकी तजावीज़ इकट्ठी कर ली हैं। अब ये पॉलिसी साज इदारों पर मुनहसर होगा कि वो इनसे किस हद तक फ़ायदा उठाते हैं। कैमरामैन इब्न अमीन के साथ अली शेर, बोल न्यूज़, इस्लामाबाद। एनर्जी एक्सपर्ट डॉक्टर खालिद वलीद कहते हैं कि हम अपनी मनसूबाबंदी को जब तक दीगर शोबों से मुंसलिक नहीं करेंगे तब तक मसाइल हल नहीं होंगे। एक मसला हल करते हैं तो दूसरा शुरू हो जाता है। हमारे अंदर मिस गवर्नेंस है और लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ की ज़रूरत है। एनर्जी एक्सपर्ट डॉक्टर आफिया मलिक बोली कि एनर्जी एक टेक्निकल सब्जेक्ट है, उसे सियासत से दूर रखना होगा। इसमें माहिरीन को फैसला करने का हक होना चाहिए।
ایک جو سمجھ آتا ہے وہ صرف یہ ہے کہ ہم لانگ ٹرم پلاننگ کو نہیں دیکھ رہے ہیں, ہم شارٹ ٹرم ویژن کو فالو کر رہے ہیں. ہم ایک کرائسس کو سالو کرتے ہیں, دوسرا کرائسس کھڑا ہو جاتا ہے, اور دوسرا کرائسس کو سالو کرتے ہیں تو ایک اور کرائسس کھڑا ہو جاتا ہے. تو ہمیں کرنا یہ ہے کہ پلاننگ کو دوسرے سیکٹرز کے ساتھ لنک کرنا ہے. اکنامک پلاننگ کے اندر انرجی پلاننگ آئے, انرجی پلاننگ کے ساتھ انوائرمنٹل پلاننگ آئے, تاکہ ایک ہولسٹک اور انٹیگریٹڈ پلاننگ کے ساتھ ہم نہ صرف انرجی پرابلمس کو سالو کریں ہوں بلکہ اپنے اکنامک ایشوز کو بھی ریزالو کریں ہوں اور اپنے انوائرمنٹ کی بھی کیئر کریں ہوں. روٹ کاز مس گورننس کا یہ ہے کہ ہم وہاں پہ ڈیسیژن میکنگ ہو رہی ہے جہاں پہ کیپیسٹی نہیں ہے, جہاں پہ پروفیشنل اپروچ نہیں ہے. اس کو ہر کوئی اس کو نہیں چلا سکتا. اس کے لیے اسپیشلائزڈ پروفیشنل لوگوں کی ضرورت ہے جو اس کے بارے میں جانکاری رکھتے ہوں. اگر وہ ڈیسیژن میکنگ کریں گے تو وہ زیادہ بہتر سمجھ سکتے ہیں کہ کوئی بھی اگر ہم نے کوئی پلانٹ لگانا ہے اس کے کیا ٹیرف ڈٹرمن کرنے ہیں, اس کے پروز اینڈ کونس کیا ہوں گے. وہ ساری چیزیں صرف ڈی آئی جی شارق جمال کی موت قتل قرار. لاہور پولیس نے 2 ماہ قبل مقتول کی بیٹی کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا ہے. پولیس کے مطابق مقتول ڈی آئی جی کو زہر دیا گیا. مقدمے میں 7 ملزمان نامزد ہیں جن میں 1 سرکاری ملازمہ اور 2 ذاتی ملازمین بھی شامل ہیں. ایف آئی آر کے مطابق ڈی آئی جی شارق جمال کی ہلاکت کو طبی موت ظاہر کر کے ڈرامہ کیا گیا ہے, جبکہ موت کے وقت تجوری کھلی ہوئی تھی. 8 کروڑ مالیت کے ڈالرز اور 5 لاکھ کیش غائب تھا. شارق جمال نے متعدد منصوبوں میں سرمایہ کاری کر رکھی تھی اور تجوری سے کاغذات بھی غائب تھے. PECHS سوسائٹی میں دن دہاڑے لوٹ مار ہوئی ہے. نارتھ کراچی ملزم گھر کے باہر کھڑی ہوئی گاڑی کو لے اڑے اور اورنگی ٹاؤن میں جھگڑا ہو گیا. گولیاں چل گئیں, 2 افراد زخمی ہو گئے. سپر ہائی وے فکرا گوٹ میں پولیس کا سرچ آپریشن اور گھر گھر تلاشی لی گئی. کراچی میں جرائم پیشہ عناصر نے پنجے گاڑ لیے. PECHS سوسائٹی میں گھر کی دہلیز پر لوٹ مار. لٹیرے اسکول بیگ اور کیپ لگائے ہوئے تھے. سائٹ سپر ہائی وے فقیرہ گوٹ میں پولیس کا سرچ آپریشن. گھر گھر تلاشی میں 5 منشیات فروش اور 30 سے زائد نشئی گرفتار. 10 کلو چرس اور 25 موٹر سائیکلیں برآمد. آپریشن میں 5 SHO سمیت پولیس کی بھاری نفری نے حصہ لیا. نارتھ کراچی سیکٹر C4 پاور ہاؤس چورنگی کے قریب اندھی گولی لگنے سے 1 شخص زخمی. اورنگی ٹاؤن شاہ فیصل محلہ میں جھگڑا, گولیاں چل گئیں, 2 افراد زخمی. نارتھ کراچی میں کار لفٹر ملزم گاڑی کو لے اڑے. پولیس نے واردات کی رپورٹ درج کرنے کے بجائے متاثرہ شہری کو ایک پرچی تھما دی. گلشن اقبال پولیس نے چھینے ہوئے موبائل فون خریدنے والا گرفتار کر لیا. ملزم فونز کا IMEI نمبر تبدیل کر کے افغانستان اسمگل کرتا تھا. اٹک GT روڈ ہٹیاں کے قریب غیر قانونی افغان مہاجرین کو لے جانے والا ٹرالر الٹ گیا. حادثے میں خواتین سمیت 2 افراد جاں بحق, 25 زخمی ہو گئے. زخمیوں میں بچے اور خواتین بھی شامل ہیں. 4 زخمی تشویشناک حالت میں راولپنڈی اسپتال ریفر کر دیے گئے ہیں, جبکہ حادثے کا شکار ٹرالر میں 4 افغان گھرانے کے افراد سوار تھے اور متاثرہ افغان خاندان اسلام آباد سنگجھائی سے افغانستان جا رہا تھا. نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے پنجاب کے ہاسپٹلز کی اپ گریڈیشن کی سپیڈ مزید بڑھا دی ہے. ایک ہی دن میں جنرل ہاسپٹل اور میو ہاسپٹل, گنگا رام ہاسپٹل, چلڈرن ہاسپٹل کا دورہ کیا. اپ گریڈیشن پروجیکٹس کے تعمیراتی کاموں کا بھی جائزہ لیا اور وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے مزدوروں سے مصافحہ بھی کیا. پنجاب کے اسپتالوں کی قسمت جاگ اٹھی. نگراں وزیر اعلیٰ کے طوفانی دورے, اپ گریڈیشن اور نئی تعمیرات کا کام مزید تیز. جنرل ہسپتال اور میو ہسپتال کی اپ گریڈیشن کے کاموں نے بھی اسپیڈ پکڑ لی. وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا جنرل اور میو ہسپتال کا 3 گھنٹے طویل دورہ. چلڈرن ہسپتال, گنگا رام ہسپتال کے تعمیراتی کاموں کا جائزہ اور آپریشن تھیٹرز کی تعمیر و بحالی کا بھی معائنہ کیا. وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی اعلیٰ معیار کی وائرنگ اور میٹیریل استعمال کرنے کی ہدایات. مزدوروں سے مصافحہ بھی کیا. وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا شہری کی شکایت پر ٹیسٹ باہر سے کرانے پر اظہار برہمی. ٹیسٹ کے پیسے شہری کو واپس کرانے کا حکم دیا. وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی 3 شفٹ میں کام کرنے کی ہدایات. اپ گریڈیشن کے کام کو جتنا جلدی ممکن ہو مکمل کیا جائے. میڈیا سے گفتگو میں بتایا کہ تعمیراتی کام کے دوران مریضوں کے علاج میں کوئی خلل برداشت نہیں کیا جائے گا. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی ترکیہ کے 100ویں قومی دن پر ترکیہ کی قیادت اور عوام کو دلی مبارکباد پیش کی. پیغام میں کہا, پاک ترکیہ دوستی
ثقافتی محبتوں کی بے مثال داستان ہے۔ پاکستان اور ترکیہ کا رشتہ محبت، بھائی چارے، اعتماد اور پارٹنرشپ کا خوبصورت امتزاج ہے۔ ترکیہ عالمی منظرنامے پر ایک اہم اسلامی ملک ہے۔ ترکیہ کی ترقی کے لیے ترکیہ کی عوام اور قیادت کی محنت قابل ستائش ہے۔ لاہور کے شہریوں کے لیے اچھی خبر، پنجاب حکومت کا بڑا اقدام، شاہدرہ فلائی اوور کا 95% ترقیاتی کام مکمل ہو گیا۔ ترقیاتی کام تکمیل کے آخری مراحل میں داخل، جلد ٹریفک کے لیے کھول دیا جائے گا۔ شاہدرہ کی عوام میں خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے۔ افتتاح وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کریں گے۔ گزشتہ اتوار میں نظر انداز ہونے والے گوادر کے لیے آرمی چیف نے کئی بڑے منصوبوں کا اعلان کیا ہے۔ ان میں توانائی، تعلیم، ماہی گیری، صحت، کھیلوں سے متعلق شعبے شامل ہیں۔ پاک فوج ملک بھر کے تمام اہم علاقوں کی نشاندہی کر کے عوام کی سہولیات کے لیے دن رات کوشاں ہیں۔ بھارت کو ایک اور محاذ پر رسوائی، کینیڈا میں آزاد خالصتان ریفرنڈم کے لیے ووٹنگ کا آغاز، ریفرنڈم سکھ فار جسٹس کے زیر اہتمام ہو رہا ہے۔ بھارت کو پے در پے بین الاقوامی سطح پر رسوائی کا سامنا، کینیڈا میں آزاد خالصتان ریفرنڈم کے لیے ووٹنگ، سکھ فار جسٹس کے زیر اہتمام ریفرنڈم۔ پنجاب ریفرنڈم کمیشن ریفرنڈم کی نگرانی کر رہا ہے۔ کینیڈا کے صوبے برٹش کولمبیا میں گرو نانک سنگھ سکھ گردوارہ میں ووٹنگ کا آغاز ہوا۔ اس گردوارہ میں یہ ووٹنگ کا دوسرا مرحلہ ہے۔ 10 ستمبر کو پہلے مرحلے میں 1,35,000 ووٹ ڈالے گئے تھے۔ ووٹ ڈالنے کے لیے ہزاروں سکھوں کی لائنیں۔ گردوارہ کے عقب میں پولنگ اسٹیشن قائم کیا گیا۔ پنجاب ریفرنڈم کمیشن کا عملہ پولنگ اسٹیشن میں ڈیوٹی پر مامور ہے۔ موسم کی صورتحال کے حوالے سے آپ کو آگاہ کریں گے کہ ملک کے مختلف شہروں میں سردی قدم جمانے لگی ہے۔ ٹھنڈی ہواؤں سے موسم سہانا ہو گیا ہے۔ کراچی میں بھی ٹھنڈ نے دستک دے دی ہے اور شہریوں کو صبح و شام کی خنکی اب بھلی لگنے لگی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور شمالی اضلاع میں سرد رہنے کا امکان ہے۔ نومبر کی آمد ملک بھر میں موسم نے انگڑائی لے لی۔ کراچی میں گلابی جاڑا آ گیا۔ رات اور صبح کے اوقات میں درجہ حرارت گرنے لگا۔ شہریوں کو صبح شام کی خنکی بھلی لگنے لگی۔ سندھ کے جنوبی اضلاع میں مطلع جزوی ابرآلود، تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ پنجاب کے بیشتر اضلاع میں موسم خشک، جبکہ مری گلیات اور گرد و نواح میں موسم سرد اور مطلع جزوی ابرآلود رہنے کا امکان ہے۔ بالائی علاقوں میں بادلوں نے پہاڑوں کو لپیٹ میں لے لیا۔ گلگت بلتستان میں بارش اور برف باری کے بعد سردی بڑھ گئی۔ جنت نظیر وادی کشمیر میں پہاڑوں پر سفیدی چھا گئی۔ خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں سورج اور بادلوں کی آنکھ مچولی جاری۔ محکمہ موسمیات کے مطابق دیر، چترال، کوہستان، سوات، مانسہرہ اور ایبٹ آباد میں چند مقامات پر ہلکی بارش ہو سکتی ہے۔ سکھر میں ہونے والے پاکستان لٹریچر فیسٹیول میں جہاں تہذیب، ثقافت اور آرٹس، شعر و ادب کو زیر بحث لایا گیا ہے، وہیں سندھ میں ابتدائی تعلیم اور تعلیمی بجٹ پر بھی بات چیت کی گئی۔ کراچی آرٹس کونسل اور آئی بی سکھر کے اشتراک سے 2 روزہ فیسٹیول لٹریچر فیسٹیول میں تہذیب، ثقافت، آرٹس اور تعلیمی موضوعات پر بحث کی گئی۔ کسی بھی ریفارم کو، کسی بھی سجیشن کو انہوں نے بغیر کسی چیز کے ایکسیپٹ کیا اور 4 سال کے دوران جو ہمارا بجٹ ہے وہ 4.5 کروڑ سے اسی لیے آیا ہے کہ آج ہم ماشاءاللہ 2800 اسکول چلا رہے ہیں، تقریباً 9 لاکھ بچوں کو تعلیم دے رہے ہیں اور پھر ڈیجیٹل لٹریسی جیسے نئے پروگرام۔ پرائمری ایجوکیشن، ارلی ایجوکیشن اور پھر اوور آل ایڈمیشن پر گفتگو ہوئی۔ نظام تعلیم کی اصلاح پر زور دیا گیا۔ مقررین نے زور دیا کہ 2% تعلیمی بجٹ بہت کم ہے، بین الاقوامی معیار کے حساب سے 4% ہونا چاہیے۔ تعلیمی بجٹ کو دیانتداری سے خرچ کیا جائے۔ محکمہ تعلیم کا احتساب اور سود مند اخراجات کو یقینی بنایا جائے۔ دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی دیوالی کی تقریبات کا آغاز ہو گیا۔ کراچی میں ہندو برادری کے لیے دیوالی کی تقریب کا اہتمام کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات بتا رہی ہیں ثنا عارف اپنی اس رپورٹ میں۔ خوبصورت رنگولی، موسیقی اور آتش بازی، دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی ہندو برادری کے تہوار دیوالی کا آغاز ہو گیا۔ آرٹس کونسل آف پاکستان میں ہندو برادری کے لیے منعقدہ تقریب میں لڑکے لڑکیوں نے گربا، رقص اور ڈانڈیا کی پرفارمنس پیش کی، تو وہیں گلوکاروں نے اپنے سروں کا جادو بکھیرا۔ ہندو برادری کا کہنا تھا کہ دیوالی کا تہوار برائی پر اچھائی کی جیت کا پیغام دیتا ہے۔ دیوالی مین آف دا دیپاولی یعنی دیے جلانے کا نام ہے۔ دیے اس لیے جلائے جاتے ہیں جس کو امن پسند شہری کہا جاتا ہے۔ ہم سب جو ہے امن کی طرف ایک امن کا پیغام جائے، اور پھر ساتھ ساتھ میں ہندو کمیونٹی کا نیو ایئر بھی ہوتا ہے۔ دیوالی یہی ہے۔ روشنیوں کے شہر میں منعقدہ روشنیوں کے تہوار میں ہندو برادری کے ساتھ مسلم افراد نے بھی شرکت کی اور تقریب کو خوب انجوائے کیا۔ ہندو برادری کے مطابق برائی پر جب اچھائی کی جیت ہوتی ہے تو دیوالی منائی جاتی ہے۔
कैमरामैन दानिश शकील के साथ सना आरिफ, बोल न्यूज़, कराची। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान शुएब मलिक ने अपने बेटे अजहान की सालगिरह की तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। उनकी अहलिया सानिया मिर्जा भी बैकग्राउंड पर दिखाई दे रही हैं। सड़क पर बुलबुलों की बारिश, बच्चे झूम उठे, खूब एंजॉय किया। पाकिस्तान म्यूजिक इंडस्ट्री की नामवर गुलकारा हदीका कयानी का नया गाना जानी दूर गए रिलीज हो गया। पुरस्कारों ने गुलकारा के जादुई आवाज की खूब तारीफ की। और इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मजीद खबरों के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट bolnews.com। देखते रहिए बोल न्यूज़। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।